حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. آمين. يا إله العالمين پروردگار عالم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين مولا ہم سب پر اپنا فضل و کرم عطا فرما. آمين. يا الله صلاة و سلام کا نذرانہ پیش کیا بارگاہ سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ نظر مولا قبول فرما. آمين. محبوب کے صدقے میں 144,000 انبیاء اکرام یا 2,00,000 خوش کم و بیش کی بارگاہ نظر مولا قبول فرما. آمين. تمام صحابہ تابعین تبع تابعین خلفائے راشدین آئمہ مجتہدین کی بارگاہ نظر مولا قبول فرما. آمین. سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سروردیہ نیازیہ مجدیہ نعیمیہ کی بارگاہ نظر مولا قبول فرما. آمین. اس روح زمین پہ جتنے تیرے نیک بندے یا نیک بندی آرام فرما تمام کی بارگاہ نظر مولا قبول فرما. آمین. خصوص سورہ فاتحہ سورہ اخلاص پڑھی اس کا ثواب صلاۃ و سلام پڑھا. یا اللہ اس قبرستان میں میاں نور دین سمیت جتنے مرحوم یا مرحومہ چھوٹے بڑے تدفین ہیں سب کی بخش عطا فرما. آمین. ہم سب کی روحوں کو پورا ثواب عطا فرما. آمین. اللہ ہم سب کی بخش عطا فرما. آمین. اللہ ہم کی مغفرت عطا فرما. آمین. صغائر کبائر گناہوں کو معاف عطا فرما. آمین. جنت الفردوس مقام عطا فرما. آمین. اپنے حبیب کی شفاعت نصیب فرما. آمین. حبیب کا قرب نصیب فرما. آمین. یہ بچے مہمان رسول ہیں ان کی آمین کے صدقے جتنے مرحومین یہاں تدفین سب کے بخش عطا فرما. آمین. ہماری اور ہمارے ماں باپ اور ساری امت مسلمہ کی بخش عطا فرما. آمین. ہم سب پر اپنا فضل و کرم عطا فرما. آمین. یا اللہ جو بیمار ہے سب کو شفا عطا فرما. آمین. خصوص طلبہ پر فضل و کرم عطا فرما. آمین. ہمارے اس مدرسے پر فضل و کرم عطا فرما. آمین. امامین اراکین مددگار سب پر اپنا فضل و کرم. آمین. یا اللہ سب کی نیک اور جائز منا پوری عطا فرما. آمین. یا اللہ سب کی دلی نیک اور جائز پوری عطا فرما. آمین. سب پر اپنا فضل و کرم عطا فرما. آمین. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرشہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین.